اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلکم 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 میرے پیارے پیارے ویوز کو، لیاقت عباسی کا ترکی سے ویلکم۔ آج میں آپ کی خدمت میں ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ یہ مسجد صوفیہ ہے، بہت ہی پیاری مسجد ہے۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پلیز مکمل دیکھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لم يكن الذين كفروا من اہل الكتاب والمشرکین منفکین حتى تأتیهم البینہ، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة، وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ پھر دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ جب تک دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔